ان کے لیے پہلے دعوت دینے والے آئے نوح علیہ السلام، کفر سے اسلام کی دعوت دینے کے لیے پہلے نبی جو آئے وہ نوح علیہ السلام، اس کے درمیان جو نبی آئے تھے وہ مسلمانوں کو اسلام پہ پکا رکھنے کے لیے تھے. اللہ نے دو طرح کے رسول نبی بھیجے، کچھ کفر والوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے اور کچھ مسلمان بگڑے ہوئے مسلمان کو اچھا مسلمان بنانے کی. اس میں بھی ہزاروں نبی آئے. تو جب نوح علیہ السلام اپنی ساری محنت کر چکے، شیطان بھی اپنی ساری محنت کرنے کے بعد قیامت دینے کہے گا دعوت کو میں نے خالی تبلیغ کی تھی، کام تم نے خود کیے تھے. نوح علیہ السلام 950 سال کی محنت کے بعد اللہ سے بات کرنے لگے تو یوں کہا، رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا، یا اللہ میں نے اپنی قوم کو دن رات پکارا. دعوت دعوت، میں نے اپنی قوم کو دن رات پکارا. میں نوح علیہ السلام کے ویسے جگر پہ حیران ہوں، 950 سال ایک آدمی بات کرے اور کوئی بھی نہ سنے. فلم یزیدہم دعائی الا فرارا، اور میں نے جتنی بھی دعوت دی وہ اتنا ہی دور ہو گئے، دور بھاگ گئے، دور بھاگ گئے. یہاں تو اللہ کی دعوت کے اثرات دکھا رہا ہے. 1982 سے میں ہندوستان آ رہا ہوں، 15-20-50 کے مجمعے میں بیان کیے ہیں. برمنگھم میں اتنی بڑی مسجد، پیٹ نیچے اوپر نکلنے کی جگہ نہ کھڑے ہونے کی جگہ، تو لوگ سن رہے ہیں لیکن علیہ السلام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، بھاگ رہے ہیں. اور صرف یہ نہیں کہ نہیں سنتے، وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ، جب بھی میں نے دعوت دی استغفر اللہ. نبی کیوں دعوت دیتا ہے اللہ نے بتایا، شیطان کیوں دعوت دیتا ہے اللہ نے بتایا. شیطان دعوت کس لیے دیتا ہے؟ انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر. شیطان ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم جہنم میں جا گرے. انبیاء دعوت کیوں دیتے ہیں، نبی دعوت کیوں دیتے ہیں؟ دیتا ہوں پھر اللہ کہ یا اللہ میں دعوت اس لیے دیتا ہوں کہ یہ توبہ کر رہا ہے اور تمہیں معاف کر. تو انبیاء کی دعوت ہوتی ہے اللہ کی رحمت کو لانے کے لیے، جنت میں پہنچانے کے لیے. شیطان کی دعوت ہوتی ہے جہنم میں ڈالنے کے لیے. ابھی سننے والے کیا کرتے تھے؟ جب ان سے بات کرتا تھا تو سننے والے سنتے کیسے تھے؟ جعلوا اصابعهم فی آذانهم، جب میں بات کرتا تھا وہ یوں کر لیتے تھے. اور صرف اتنے نہیں، واستقشوا ثيابهم، چہرے پر کپڑا رکھ لیتے یوں کر کے بیٹھتے. کوئی ہے بڑے سے بڑا خطیب جو ایسے مجمع سے بات کر کے دکھا تو الٹا ان کو ڈانٹ ڈپٹ کے اٹھ کے چلا جائے گا. آپ لوگ سن رہے ہو تو میں بول رہا ہوں، آپ یوں نہ کرو، کانوں میں ہوں گی یا نہ ہو تو پانی میں چھت کو دیکھنا شروع کر دو تو میرا بیان ختم ہو جائے گا. مشتاق صاحب تشویر کرو چلیں، سنتے ہی نہیں. تو میں اس ہستی کو قربان جاؤں، اس کا سینہ کتنا کوئی پلاس کا چوڑا تھا، سارے سمندر بھی اندر چلے جائیں تو کسی کونے میں آ جائیں. 950 سال سننے والے یوں سنتے، تو یوں دیکھ سکتے آنکھوں پہ چہرے پر کپڑا کپڑا اور یوں کر رہے. نو ہم نے تیری نہیں سن لی. تو پھر نوح علیہ السلام کیا کہتے ہیں کہ جاؤ دفاع ہو جاؤ، آج ہمارا مزاج ہے چاہے وہ علماء ہیں غیر علماء ہیں حتیٰ کہ تبلیغ والے، ذرا سا کوئی ادھر ادھر ہوا تو اس سے ایک دم نفرت، ایک دم نفرت. محبت نام کی شے کوئی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو جتنا دین سے دور ہو اس سے اتنا زیادہ پیار تھا. ہمارا
جذبہ بھی نہیں. دعوت دینے والا طبیب ڈاکٹر کی طرح ہوتا جو مریض کو دیکھ کے پریشان ہو جاتا ہے, اس کا علاج کر لیتا. ہمارا مزاج اس کا الٹ ہو گیا, ہم نافرمان ایک مریض کی طرح ہے. اگر جس کو اللہ نے ہدایت دی ہے وہ ایک طبیب کی طرح ہے, اس کو اس پہ رحم کرنا تھا, اس سے نفرت کرنا, اس کو بہت رکھتا ہے. یہ نبیوں کا مزاج نہیں ہے. تو کمال ہے, میں جب بھی کبھی اس واقعے کو بیان کرتا ہوں تو میں رک رک کے بیان کرتا ہوں تو مجھے وہ نور علیہ السلام یاد آنے لگتے ہیں. وہ کیا تھے, چونکہ میں خود بیان کر رہا ہوں اور میں مجمع کی توجہ دیکھ رہا ہوں, پھر میں پیچھے دیکھتا ہوں کہ ان کے سامنے ایسے لوگ بیٹھے ہیں, وہ کیسے بات کرتے ہیں. تو پھر نور علیہ السلام کہتے چلو جاؤ جہنم میں دفع ہو جاؤ, میرا کہنا ہے تو تبلیغ کر دوں. جیسے ہمارے یہاں مقرر تقریر کے بعد کہتے ہیں ہم علینا الا البلاغ, انہیں پتہ نہیں بلاغ کہتے کیوں. دیکھ محاورہ بن گیا ہم علینا الا البلاغ, بلاغ کا پتہ ہوتا تو ہم گھل جاتے, رل جاتے, جھٹ جاتے. تو نور اسلام کہتے بھی جاؤ دفاع ہو جاؤ. نہیں, پھر میں کیا کرتا تھا, یا اللہ جب وہ جالو اصحاب ہم کی اذانی کانوں میں ہوں گے بس بخش اور اپنے کفر پہ اور زور سے کٹ کے چلتے تھے, وقت پر پارا اور تکبر میں اور آگے چلے جاتے تھے. تو پھر اب میں کیا کرتا تھا, تم میں دوڑوں تو ہوں چہرا, پھر میں زور سے بولتا تھا تاکہ میری آواز ان کے کانوں میں چلی جائے. تو میری نارمل آواز آپ کو نہیں آئے گی, لہٰذا مجھے زور سے بولنا پڑے. تو عرض کی اللہ میں زور سے بولتا تو میں نہیں اعلان تو لوں چیز چیز کے بولتا تو لوں, اور ان کے کانوں کے قریب جا کر بولتا تو بھائی میری مان لو میری مان لو. کسی بھی چیز کے پھیلنے کا ذریعہ تبلیغ, بار بار ہوگی تو چیز جا کے صحیح تو ہے نا, جو زیادہ پڑھے لکھے آپ صرف چھ نمبر بولتے رہتے ہیں اور کچھ آپ کے پاس صحیح نہیں بولتے. پیپسی والوں سے کہو پچھلے 20 سال سے پیپسی بول رہے ہیں, پیپسی پیپسی پیپسی, کچھ اور کو نہیں بولتے. ہر بار ایک چیز کو کہنا جادو کر دیتا ہے. ہمارے چھوٹے بچے دودھ نہیں پیتے, پیپسی پیتے, انہیں مار مار کے دودھ پلانا پڑتا ہے, نہیں پیتے وہ پیپسی, خود ڈھونڈتے پھرتے ہوتے. اس دعوت کی قابلیت ہے کہ ایک چیز کو ہم نے تو اپنے علم کرو تھوڑا ہی جتلانا ہے کہ ہم بڑے علامہ ہیں, مطلب ایک جگہ فراغ کرنا چاہتے ہیں تو ایک ہی جگہ برما چلائیں گے. اگر تھوڑا سا یہاں چلے تھوڑا سا یہاں چلے تو کہیں بھی سوراخ نہیں ہوگا, رات میں تھک کے بیٹھ جائے گا. گناہوں کے پردے چڑھے ہوئے دل کے اوپر, اس کے اندر لا الہ الا اللہ سے سوراخ کرنا چاہتے ہیں تو زندگی پھٹک گئی ہے غلط راہوں پر, اس میں محمد رسول اللہ کے ذریعے سوراخ کرنا چاہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ وہ اندر کے یقین کو بدل دے اور محمد رسول اللہ باہر کی زندگی کو بدل دے. لہٰذا ایک چیز کو ہی کہنا پڑتا ہے تب جا کر وہ ذہن میرا بالکل. جیسے سبق یاد کرنا ہوتا ہے ایک ہی دفعہ, پڑھنے سے تو یاد نہیں ہوتا, اس کو ایک دفعہ دو دفعہ کہتے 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 پھر جب کبھی شوق تھا یاد کرنے کا تو وقت نہیں ملتا تو میں لکھتا تھا, بار بار لکھتا تھا اس میں, اور پھر اس کے بعد چھوڑ دیتا. جو بھی اب میں بولتا ہوں یہ 30 سال پرانا بولتا ہوں, مجھے اب تو پڑھنے کا موقع نہیں ملتا. تو نبیوں کی دعوت میں تکرار ہوتا ہے سول لا الہ الا اللہ وسلم ہوتا ہے, لمبی بات نہیں ہوتی. یہ مزاج ہے عجم ہے لمبی باتیں کرنا, ہم بھی بیٹھتے ہیں ممبر پر تو شروع ہو جاتے ہیں
لیکن یہ جو مزاج اسلام نہیں ہے, یہ مزاج عجم ہے. مزاج اسلام مزاج انبیاء ہے, مختصر بات کر. تو بھائیو یہ بھائی مشتاق کہہ رہا تھا نبی والی معاشرہ زندہ کریں, ابھی تو نبی والی دعوت ہی نہیں زندہ ہوئی تو معاشرہ کہاں سے زندہ ہوگا؟ ابھی تو جڑ ہی نہیں لگے گی تو درخت کہاں سے آئے گا؟ زمانہ ہوا ہم نے تبلیغ کو چھوڑ دیا. یہ تبلیغ تھوڑا ہی ہے, ایک ویکینڈ اور ایک شب جمعہ اور ایک چلا. وہ اندر کی کرن اور درد کو تبلیغ کرتے ہیں, جو آدمی کو بے قرار کر کے لوگوں کے پیچھے پھرائے کہ ہم جہنم سے بچ جائیں, جہنم سے بچ جائیں. تو دونوں طرف فنائیت ہوتی ہے, شیطان بھی بڑے خلوص کے ساتھ اور اپنے آپ کو فنا کر کے تبلیغ کا کام کرتے ہیں, اور انبیاء بھی اپنے آپ کو فنا کر کے تبلیغ کا کام کرتے ہیں. حالانکہ دونوں کی محنت کی اندر کی کیفیت قرآن میں بتائی ہے. شیطان نے کہا فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم فلا تجد اکثرہم شاکرین. کہ یا اللہ پھر تیری میری اب لگ گئی, انہوں نے نکال دیا, اب جو راستہ تیری طرف جاتا ہے میں وہاں جا کے بیٹھ جاؤں گا. چلی کے لیے نہیں, چھ سال کے لیے نہیں, آٹھ سال کے لیے نہیں, میں وہاں ساری زندگی پیرے ڈال کے بیٹھوں گا. جو آئے گا اس کو سامنے سے پکڑوں گا, نکل گیا تو پیچھے سے پکڑوں گا, نکل گیا تو دائیں طرف سے پکڑوں گا, نکل گیا تو بائیں طرف سے پکڑوں گا, چاروں طرف سے میں اس پہ فائر کروں گا. پھر تو دیکھنا کوئی کوئی تیری ماننے والا نکلے گا, باقی تو سارے میرے یار ہوں گے. ایک دفعہ شیطان سے کسی نے پوچھا تیرے دوست کون ہے, تیرے یار کون ہے؟ اس نے کہا تین باتوں میں سے ایک بات بھی جس میں ہو وہ میرا بڑا یار ہے. ایک وہ غصے والا ہو, چاہے مرد ہو چاہے عورت, مجھے بڑا پیارا لگتا ہے. یا وہ نشہ کرتا ہو, شراب پیتا ہو کوئی, اور نشہ کرتا ہو, مجھے بڑا پیارا لگتا ہے. یا وہ بخیل ہو, بخیل بخیل سمجھے, کنجوس کنجوس ہو, شوم کنجوس ہو, تو مجھے بڑا پیارا لگتا ہے. اور اگلی سنو, اور اگر یہ تینوں باتیں کسی میں اکٹھی ہو جائیں, جو غصہ بھی ہو, نشہ بھی ہو, کنجوس بھی ہو, پھر وہ شیخ ہوتا ہے اور میں مرید ہوتا ہوں. تو وہ پیر ہوتا ہے, میں مرید ہوتا ہوں. شیطان بھی ٹوٹ کے تبلیغ کرتا ہے اور نبی بھی اپنے آپ کو کھلا دیتے ہیں. رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا, اے میرے رب دن رات تجھے تیری طرف پکارا, نہ دن دیکھا نہ رات. اور اپنے نبی کو دیکھو, آپ کتنا لگے کتنا لگے کہ اللہ کو کہنا پڑا فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, اے حبیب آپ آئیں بھرتے بھرتے کہیں ختم نہ ہو جائے. اب آپ لوگ یہاں اس ملک میں رہتے ہو, ان لوگوں کے ساتھ آپ دن رات ڈیل کرتے ہو, کبھی آپ کی ہائی نہیں نکلتی گئی کہاں شام ان کو کچھ کر سکتے, ان سے کام لیتے ہو, ان سے نفع اٹھاتے ہو, انہیں کو دھوکے دیتے ہو. جنہوں نے تمہیں پاسپورٹ دیے, جنہوں نے تمہیں ملک دیا, جنہوں نے تمہیں ہر سہولت دی, تمہارے بچوں کو تعلیم دی, تمہیں تمہارے علاج کیے, تمہارے ہر قسم کے شہری حقوق دیے, حالانکہ تم انڈین بیٹھو میرے سامنے, پاکستانی ہو یا بنگلہ دیش, لیکن انہوں نے تمہیں برابر کر دیا انہیں کے ساتھ. بک فراڈ بھی, جھوٹے کاغذات کے ٹیکس بچانے کے لیے جھوٹ بھی, فراڈ بھی. پتہ نہیں کون مفتی ہیں جو کہتے ہیں جائز ہے جھوٹ بولنا, پیسے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہے, پیسہ بچانے کے لیے. میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے, دو گناہ نہیں کر سکتا, ایک کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا, ایک کبھی دھوکا نہیں دے سکتا.
آج میرا مسلم معاشرہ سب مرد ہو یا عورت وہ جھوٹ اور دھوکے کا شکار. انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ ریل گاڑی سے اترے تھے تو سکھ نوجوان اوپر چڑھنے لگے. شاہ صاحب ایک دم ہائے ہائے تو وہ کہنے لگا بزرگو کیوں ہے کیوں ہے؟ تو شاہ جی نے کہا ایسا خوبصورت چہرہ جہنم میں جلے گا. تو اس نے وہی کلمہ پڑھ لیا. تبلیغ اندر کی درد کے ساتھ جو لفظ بولا جاتا ہے وہ تبلیغ بنتا ہے, باقی تقریر ہے خطابت ہے. تو اندر کی کڑن اور غم کے ساتھ جو بات دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مدد رکھتی ہے. اقبال نے شکوہ جواب شکوہ میں لکھا آئی آواز غم انگیز ہے افسانہ سے ہم. آسمان چیر گیا, وہ لہتے ہوتے ہیں کہ آسمان چیر کے رکھ دیتے. ابھی ہم اس غم سے نہ آشنا ہیں تو دعوت والے کیسے بنیں گے؟ لیکن چونکہ زوال کا وقت ہے, زوال ہر چیز میں کمی ہے, تو جتنا ہو رہا ہے یہ بھی اللہ کو انتہائی علی شان سب سے پر محبوب اور پسند ہے, اور ایک دن اسی کو اللہ ذریعہ بنا کر ہدایت کی ہوا چلائے گی. تو پہلے ہماری عورتوں کا آپ کا ہم سب کا یہ ذہن ہو کہ ہم اللہ کے دین کے داعی ہیں, ہم اللہ کی طرف پکارنے والے ہیں. جو غلط راستوں کی دعوت دے رہے ہیں وہ جا کر شیطان سے جڑ جاتے ہیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. انسانوں میں جنات میں کچھ شیاطین ہیں, کچھ انسان ہیں جو غلط چیز کو پھیلا رہے ہیں دعوت دے رہے ہیں, ان کا تعلق ادھر جڑ جاتا ہے. اور جو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں ان کا تعلق جا کر انبیاء سے جڑ جاتا ہے. ادعو الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن ادعو الى ربك انك لعلى هدى مستقيم قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين. یہ جو آیت ہے قل هذه سبيلي, ان سے کہو کہ یہ میرا راستہ ہے جو میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں. یہ آیت کس انداز میں نہیں آئی کہ کہو میرے نبی ان سے میرا یہ راستہ ہے, اس میں ایک خاص معنی پایا جاتا ہے جس کو پہلے میں ایک دو مثالیں دیتا ہوں, اس سے یہ بات یہ آیت واضح ہوگی. ایک آدمی وہ نئی گاڑی خریدتا ہے اچھی, تو جب وہ کہتا ہے نا یہ میری گاڑی ہے تو اس کے لہجے میں ذرا ایک اٹھان ہوتی, کہتا ہے یہ میری گاڑی ہے مطلب نہیں خریدی ہے میری گاڑی ہے. ایک نوجوان نے مجھے اپنی گاڑی میں بیٹھا کر یہ 2.5 لاکھ پاؤنڈ کی ہے یہ ہے, مطلب میں اب یہیں کی سنا رہا ہوں یہیں کی, اور نا یہ 2.5 لاکھ پاؤنڈ کی ہے. تو وہ صرف خبر نہیں دے رہا, اس میں فخر ہے. سمجھ گئے میری بات؟ میری گاڑی ہے اس میں ایک اٹھان ہے فخر ہے, صرف وہ خبر نہیں دے رہا تو مولانا صاحب یہ میری گاڑی کو کہہ رہے ہیں آپ کو پتہ نہیں ہے 2.5 لاکھ کی ہے, پاکستان میں 6 کروڑ کی ہے. میری بات سمجھ میں آئی؟ تو
اللہ اپنے حبیب سے فرما رہا ہے میرے حبیب یہ جو قریش ہیں یہ مختلف چیزوں پہ فخر کرتے ہیں ہم شاعر ہیں ہم خطیب ہیں عجیب ہیں خاندانی ہیں شاہوار ہیں جنگجو ہیں دلیر ہیں بہادر ہیں مختلف چیزوں پہ یہ گردن اٹھاتے ہیں فخر کرتے ہیں تو کہے ہری سبیلی میرا بھی چلی یہ راستہ ہے فخر سے کہو فخر میرا بھی چلی یہ راستہ ہے کیا میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں دعوت کے زندہ ہونے سے ایسا ہے جیسے جڑ چل پڑے جڑ جب چل پڑتی ہے تو اب اس کو سنبھالنے کے لیے کچھ محنتیں ہیں وہ ہوتی جائیں گی تو درخت بھی بنے گا سایہ بھی بنے گا پھول بھی آئیں گے پھل بھی آئے گا نفع بھی دے گا اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ تو کہا وَعَمِلَ صَالِحًا فَكَهَا وَإِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ دعوت سب سے حسین عمل ہے لیکن اس کے ساتھ عمل صالح ہو تو ایک تو ہمارا ہر مرد عورت کسی بھی اب آپ کا یہ ملک ہے اب آپ ہندوستان کے نہیں ہو پاکستان کے نہیں ہو بنگلہ دیش کے نہیں ہو ہندوستان کے ہو اسے اپنا ملک سمجھو تو پیچھے جائیدادیں بنانا چھوڑ دو یہاں خرچ کرو تمہاری نسلیں اب انڈیا جا کے آباد نہیں ہوں گی تمہاری نسلیں پاکستان جا کے آباد نہیں ہوں گی اتنا ہی زور لگا دو واپس نہیں جائیں یہاں کی سہولت یہاں انصاف ہے عدل ہے ظلم ہے ستم ہے پٹھان کا خرگوش گم ہو گیا تو لوگوں نے افسوس کیا خان صاحب آپ کا خرگوش گم ہو گیا کہنے لگا آپ کو کوئی بات نہیں ہے اس کو نسوار کا عادی کیا ہے جب نشہ ٹوٹے گا ہمارے پاس آئے گا تمہیں یہاں کی نسوار لگی ہوئی ہے تمہاری نسلوں کو یہاں کی نسوار لگی ہوئی ہے واپس جائیں گے یار اسے اپنا ملک سمجھو جو بنانا ہے یہاں بنا یہ میر کنویں کہ میں نے گھر دیکھے وہاں کروڑوں روپے کے گھر بنے ہوئے اندر گائے کا بھینس بدی اندر بھینسیں بدی وہی پیسہ یہاں خرچ کرتے ان کے بھی کام آتا ہے لوگوں کے بھی کام آتا ہے کھولی گھر دو دفعہ میں گیا میر کو جماعت میں بڑے بڑے گھر کروڑوں روپے لگے ہوئے کھولی ساری دنیا میں لوگ کرائے پہ مکان لیتے ہیں اور میرپور میں وہ کرایہ دے کے مکان میں ٹھہراتے ہیں یہ پیسے لو میرے گھر میں رکھو تو ایسی حماقت نہ کرو یہ تمہارا دیش ہے اسے اپنا دیش سمجھو یہاں خرچ کرو ٹیکس پورا دو جھوٹ نہ بولو ایک طرف سچ ہے ایک طرف چار پیسے دونوں کو توڑ لو اللہ کی قسم ایک سچے بول پر ساری کائنات قربان کی جا سکتی ایک سچے بول پر ساری کائنات قربان کی جا سکتی مسلمان جھوٹ نہیں بولتا ہے دھوکہ نہیں دیتا ہے فریب نہیں کرتا ہے فراڈ نہیں کرتا ہے وہ پیسے کا غلام نہیں ہے اللہ اور اس کے رسول کا غلام وہ دنیا کو گزرگاہ سمجھتا ہے اسے رہنے کی جگہ نہیں سمجھتا اسے پتا ہے کہ میں نے چھوڑ کے چلے جانا ہے تو کہر صحابت کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس تیرے مارا رضا کا اجل کا لوٹے ہے دن رات برا کر نہ پارا کیا بدیا بھینسا بیس شکر کیا گونی پلہ سر بھارا کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دھواں اور انگارا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب آزاد چلے گا بنجارا یہاں خرچ کرو ہاں تمہارے کوئی غریب رشتے دار ہیں تمہارے والدین ہیں ان کے لیے خرچ بھیجو وہ تمہارے عزیزوں میں بہت بیمار ہو گیا ہے کسی کی بچی جوان ہے اس کو لیکن اپنے پلاٹ خرید رہے ہیں اور اپنی جائیدادیں خرید رہے ہیں پیچھے قبضے ہو جاتے ہیں لوگ غلط کاغذات بنا کے قبضہ کر کے بیٹھے ہیں یہاں خرچ کرو یہاں مسجدیں بناؤ یہاں مدرسے بناؤ جو پاکستان انڈیا سے چندہ مانگ رہے ہیں ان کو ایک پیسہ نہ دو تو پاکستان میں 18
کروڑ مسلمان رہتے ہیں. اگر وہ میرا مدرسہ نہیں چلا سکتے تو پھر میں ایسا مدرسہ کیوں چلاؤں کہ ہندوستان آ کے چندہ ہوں. اگر انڈیا کے 40 کروڑ مسلمان وہاں ایک مسجد نہیں بنا سکتے تو مجھے ہندوستان آئے تو مسجد چھوڑ دوں, پھر میں ضروری مسجد بناؤں. تمہاری نسلیں بڑھ رہی ہیں یہاں, ان کے لیے بڑی بڑی مسجدیں دیکھو, مدرسے بناؤ, اسکول بناؤ, کالج بناؤ, یونیورسٹیز بناؤ. یہاں کتنے لوگ ہیں جو انتہائی تنگ دست ہیں, انہیں ڈھونڈ کے ان پہ خرچ کرو. پڑوسی صاحب نے فرمایا ما آمن بی من بات شبعان وجوہ جائع, وہ میرے اوپر ایمان نہیں لایا, وہ میرے اوپر ایمان نہیں لایا جو خود تو روٹی کھا رہا ہو اور پڑوسی پھوکا ہو. وہ ایمان والے نہیں. واللہ لا یومن, واللہ لا یومن, واللہ لا یومن. اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں. کون من لا یامن جارہ بوائقہ, جو پڑوسیوں کو تنگ کرتا ہو وہ ایمان والا نہیں ہے. یہاں غریب ڈھونڈو, تمہاری نسل بڑھ رہی, تمہاری مسجدیں چھوٹی ہو رہی ہیں اللہ کے فضل سے. یہاں تمہیں مدارس کی ضرورت ہے, مقاصد کی ضرورت ہے, مساجد کی ضرورت ہے, مراکز کی ضرورت ہے, اسکول بڑے چاہیے. وہ اسکول سارے اس علاقے کے مسلمانوں کے بچوں کو کیسے وہ چلا سکتا ہے؟ جو کرنا ہے یہاں کرو. میں دیانتداری سے یہ بات آپ سے کہہ رہا ہوں, جھوٹ نہ بولو مال بچانے کے لیے. ان کو دھوکہ نہ دے جو آپ کو دھوکہ نہیں دے. ظلم ستم کی انتہا ہے. احسان دانش نے ایک واقعہ لکھا اپنی کتاب زندگی میں کہ دلی میں ایک جیب کترا تھا, جیب کاٹنے والا, اس کے آگے شگر تھے, وہ کمائی کر کے لاتے تھے. ایک شام ایک لڑکا 2 روپے لے کر, تو اس کے گرو نے اس کو ڈانٹا کہ آج صرف 2 روپے لائے. تو اس نے کہا استاد جی آج بڑا موٹا مال کمایا تھا, ایک انگریز کا بٹوا نکالا. جب انگریز کی حکومت کی تری پارٹیشن, بہت پیسے تھے اس. 2-4 قدم چلا تو مجھے خیال آیا اگر قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو تانا دے دیا کہ آپ کے امتی نے میری امتی کی جیب کاٹی تھی, تو پھر میرے نبی کو کتنا شرمندہ ہونا پڑے گا میری وجہ سے. تو میں نے جا کر وہ اس کو واپس کر دیا اور یہ 2 روپے اپنے کے کھسکا کے لایا. تو گرو نے اس کو 10 روپے انعام دیے کہ یہ تیرا انعام ہے جو سوچ تو نے سوچی تھی. تو اس زمانے کا تو چور بھی اتنا حیا والا تھا. ہمارے تو 5 وقت کے نوازی ٹیکس بچانے کے لیے ہر جھوٹ بولنے کو تیار, ہر جھوٹ بولنے کو تیار. رب پالنے والا ہے یا پونڈ پالنے والا ہے؟ اللہ نے پہلا تعارف کروایا الحمدللہ العالمین. بول جاؤ کہ ڈالر اور پونڈ سے زندگی بنتی ہے, پالنے والا اللہ ہے. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, کائنات میں ہر چلنے والے, اڑنے والے, تیرنے والے, زمین پہ کرولنگ کرنے والے, سب کی روٹی تیرے اللہ کے ذمہ ہے, کسی سے حاصل نہیں ہے. لا یعذب عن ربک من مثقال ذرہ, ایک ذرے کے برابر کوئی چیز اسے چھپی ہوئی نہیں ہے. ما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی الارض ولا فی السماء, کوئی چیز میرے اللہ کو عاجز نہیں کر سکتی. للہ خزائن السماوات والارض, میرے رب کے پاس زمین آسمان کے خزانے ہیں. وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمہا الا ہو, اسی کے پاس غیبی خزانوں کی چابیاں ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ
يَعْدِلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ. اللہ کے پاس ہر چیز کے بے شمار خزانے ہیں. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَهُ مَا مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَمَا تَحْتَ الثَّرَى وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. یہ کون ہے؟ اللہ لا الہ الا ہو. یہ اللہ ہے جس کا رب اللہ ہو. وہ کیوں جھوٹ بولے؟ وہ کیوں دھوکا دے؟ ہمارے نبی کی عادت تھی ظہر کے بعد بازار کا چکر لگاتے تھے. ظہر کے بعد پورے بازار کا چکر لگاتے تھے. وہ چیک کرتے تھے ہر ایک کو کہ صحیح کام کر رہا ہے یا کوئی غلط کام شروع. منڈی میں جاتے تھے. ایک دفعہ آپ گئے تو ایک آدمی نے گندم رکھ ہوئی تھی. آپ نے اس کے اندر ہاتھ ڈالا, باہر نکالا تو کیوں نہیں گندم. آپ نے کہی کیا؟ آج بارش ہو گئی تھی تو میں نے اس کو اندر کر دیا, خوش کو اوپر کر دیا. آپ نے کہا اچھا دھوکا دے رہے ہو, اس کو باہر نکالو تاکہ خریدنے والے کو پتا ہو کہ اس میں یہ کمی آ گئی ہے. من رش و صلی زمین, جس نے دھوکا دیا میری امت سے نکل گیا. مسلمان ہے ہی وہ جو اوروں کا خیر خواہ. خیر کا لفظ جہاں بھی آیا نا, میں 100% تو نہیں کہہ سکتا ہوں, 99% جو نظروں سے گزرا اس کا تعلق لوگوں کے ساتھ ہے, عبادات کے ساتھ. خیر الناس من ينفع الناس, سب سے بہترین انسان وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچے. اريد ان اكون خير الناس, یہ سوال ہے, وہ خبر ہے. یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں سب سے بہترین بن جاؤں بادشاہ کی اس بری میں. تو آپ نے فرمایا کن نافع للناس تكن خير الناس, لوگوں کو نفع پہنچایا کر سب سے زیادہ بھلا تو بن جائے. خیرکم خیرکم لأهل, سب سے بہترین انسان جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے. وانا خیرکم لأهل, اور میں تم سب میں سب سے زیادہ اچھا سلوک کرتا ہوں اپنے گھر والوں کے ساتھ. دعوت ہماری بنیاد ہے, اس پر عمارت کھڑی ہوتی ہے. عبادات ہماری عمارت ہیں جس سے ایک گھر کی شکل بنتی ہے, جس میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. اذا حزبہ امر فزع الصلاۃ, جہاں کوئی پریشانی آتی ہے فوراً نماز کے لیے مسلم شد. ایک دفعہ چار دن گزر گئے کھانے کو نہیں کھا, تو چھ دن تو عام صبر ہو جاتا تھا, چوتھا دن آیا تو مشکل ہو گیا. تو فرمایا حضرت عائشہ سے سفر میں جاتا ہوں اپنے اللہ سے بات کرتا, تو مسجد میں آئے اور ایک ستون کے پیچھے نماز کے نیت باندھ کے کھڑے ہو گئے. سلام پھیرا پھر دوسرے ستون کے پیچھے جا کر کھڑے ہو گئے, وہاں نماز پڑھے. پھر سلام پھیرا پھر تیسرے ستون کے پیچھے جا کے. اتنے میں حضرت عثمان آئے, حضرت عائشہ سے پوچھا اللہ کے نبی کہاں ہے؟ تو انہوں نے فرمایا چار دن سے کھانے کو نہیں تھا, اللہ سے بات کرنے گئے. تو وہ رونے لگے کہ ہم سے بات کیوں نہ کی, مجھ سے کہتے, عبد الرحمان سے کہتے, ثابت بن قیس سے کہتے. بھاگے ہوئے گئے اور پورا اونٹ بھر کے لائے سامان, آ کے اتارا. پھر بھاگے ہوئے گئے اور گھر میں پکا ہوا تھا کہ پکانے میں دیر لگ جائے گی, تو اللہ کے نبی کو بھوک زیادہ ہے, تو وہ پکا اور اٹھا کے لا کے رکھا اور چلے گئے. اتنے میں ہمارے نبی آئے تو فرمایا یہ کیا ہوا, کہاں جایا؟ عائشہ نے عرض کیا آپ جو اللہ سے مانگنے گئے تھے تو اللہ نے دینا ہی تو تھا, تو کون لائے گا؟ عثمان لائے. ہم نے کہا اللہ میں عثمان سے راضی ہوں, تو بھی اس سے راضی ہو. اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوں, تو بھی اس سے راضی ہو. اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوں, تو بھی اس سے راضی ہو. تین دفعہ مجھے تو نماز عبادات میں نماز پورے گھر میں بے نمازی کوئی نہ ہو, سارے معاشرے میں بے نمازی کوئی نہ ہو. جیسی ہے ٹکرے مارو چھوڑو نہیں, کیا ٹکرے مارو چھوڑو نہیں. آج وہ نماز شاید نہ مل سکے جس میں بندہ اور رب آپس میں مخاطب ہوتے ہیں
اور آپس میں خطاب ہوتا ہے وہ خاطر مخاطب بنتے ہیں. لیکن یہ جو حاضری ہے نا یہ بھی بہت عالی شان چیز. نماز میں چھوٹ اتنی نماز خوبصورت ہوتی جائے گی, اخلاق بھی بہتر ہوں گے, رزق بھی کھلے گا. آپ کے یہاں مشکل ہے کہ سب کو کمانا پڑتا ہے تب جا کے پہیا گھومتا ہے, کیونکہ ہم بالکل ڈیپینڈ کر گئے ہیں چیزوں پر, پیسوں پر, اسباب پر. اسباب یقیناً اسباب کا انکار تو جہالت ہے, اور اسباب پر یقین گمراہی ہے. نہ یہ بیکار ہیں نہ ان پر دارومدار ہے. لیکن اس کے ساتھ کچھ اور اسباب بھی ہیں. آپ نے فرمایا جو یہ چاہے اس کی عمر لمبی ہو اور اس کا رزق بڑھ جائے, تو وہ ماں باپ کی خدمت کرے, رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. ماں باپ کی خدمت کرے, رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. جو یہ چاہے اس کی, میں دوبارہ دہراتا ہوں, جو یہ چاہے اس کی عمر لمبی ہو, اس کا رزق زیادہ ہو, تو ماں باپ کی خدمت کرے, رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. سب تقریباً پورے معاشرے میں سب آپ کی باتیں کر رہا ہوں. ہمارے پاکستان میں بھی ہر جگہ ماں باپ دکھی ہیں. میرے نبی سے پوچھا گیا تھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, آپ نے کہا تھا کوئی نشانی ہے کہ جب بیٹیاں بھی ماؤں کو ذلیل کریں گے تو قیامت آ جائے. بیٹیاں بھی ماؤں کو ذلیل کریں گے تو قیامت آ جائے. تو آپ نے کہا جو ماں باپ کی خدمت کرے, جو رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے, اللہ اس کا رزق بڑھائے. یہ راستے ہم اختیار کریں. ایک اور اس کے ساتھ ایک صاحب نے عرض کی, یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں میرا ہاتھ کھل جائے, جو سالے یا رزق میرا رزق بڑھ جائے. تنگی ہے تو ہمارے نبی کی عادت تھی کبھی لمبے لمبے وظیفے نہیں بتاتے. ہمارے پاکستان بنگلہ دیش میں لمبے لمبے وظیفے پڑھنے کا بڑا رواج ہے. ایک ایک ہزار دانوں کی تصویر پکڑ کے بیٹھو, پڑھ پڑھ میرے نبی قربان جاؤں اپنی امت کو. تین دن تراویح پڑی, چوتھے دن آئے نہیں, مسجد بھری ہوئی, تہجد تک سارے بیٹھے رہے کہ ابھی آنکھ نہیں آئی. پھر فجر کی نماز میں آ کے فرمایا کہ میں دیکھ رہا تھا تم سب کا شوق لوگ, لیکن میں اس ڈر سے نہیں آیا کہ کہیں تم پہ یہ واجب نہ ہو جائے, فرض نہ ہو جائے. اس لیے اپنی امت کو مشقت سے بچاتے تھے, اور جو جانے والے ہوتے تھے ان کو بھی کہتے تھے نرمی رکھنا, آسانی رکھنا, سختی نہ کرنا, سختی نہ کرنا, سخت فتوی نہ سنانا. ہمارے کتنے نوجوانوں نے جو پتا پہلے کے لیے تقوی کے خلاف اور مصیبت اس کا بڑا بوڑھ کے رکھ دیتے. فتوا ہوتا ہی تقوی کے مطابق, ہاں ایک تقوی کا چھوٹا درجہ ایک بڑا درجہ. فتوا تو ہے لیکن تقوا نہیں ہے. وہ میں مجھے یہ بات ہضم نہیں ہوتی, ممکن ہے میری بات کے ساتھ اختلاف کیا جا سکتا ہے چونکہ میں کم سے کوئی اتنا بڑا علامہ ہوں, لیکن مجھے یہ بات ہضم نہیں ہوتی ہے. جی فتوا تو ہے لیکن تقوا نہیں. ارے اللہ کے بندے یہ بھی تقوا ہے. ہاں ایک تقوی کا ادنا درجہ ایک اعلیٰ درجہ. ایک 33 نمبر لے کے پاس ہوتا ہے, ایک 90 نمبر لے کے پاس ہوتا ہے. اب جو 33 نمبر لے کے پاس ہو اس کو یہ تو نہیں کہہ سکتے تو فیل ہو گئے. اور بشارت عجب لفظ ہے بشارت. تو میں اہل علم سے کہا کہتا ہوں کہ جو عربی نہ جاننے کا ستم ہم نے اٹھایا ہے نا اپنے اوپر اپنے بچوں پر, اس کی تلاشی کوئی کہ اللہ کی زبان اللہ نے اس کو اپنے لیے پسند کیا, اپنے نبی کے لیے, اپنے قرآن کے لیے. بشارت خوشخبری سنا, ہمارا ترنا خوشخبری سنا. یہ خوشخبری سنانا اس کا بہت ادنا مطلب ہے. یہ بشارت ہے, بشارت بشارت مشر چہرے مہرے کو مشر کہتا. تو میرا نبی فرما رہا ہے ایسی بات سناؤ لوگوں کو کہ ان کو چہرے پہ خوشی آ جائے. ایسی بات سناؤ, ذرا
ڈرانا دھمکانا نہ کرو, خوشخبری نہ سنو. صرف خوشخبری نہیں, ایسی خوشخبری کے چہرہ ایسے مایوسی نکل جائے. تو میرے نبی کی عادت لمبے لمبے وظیفے بتانے کی نہیں تھی. یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں میرا رزق بڑھ جائے. آسان کون عظیم اللہ تمہارا غصہ علیہ کا رزق بابوزو رہا کر تیرا رزق بڑھ جائے, بابوزو رہو رزق بڑھ جائے. تیسرا ما نقص مال امرئ من صدقہ, تم اللہ کے نام پہ خرچ کرو اللہ تمہارا رزق بڑھائے. اگر ہم ان اعمال کے ساتھ کمائی میں لگیں گے تو ہماری کمائیوں میں برکت ہو جائے گی. تو میں ابھی میرا اپنا ماموزاد بھائی کہہ رہا تھا ایک بل ادا کرتے ہیں تو دوسرا سر پہ آ جاتا ہے, وہ ادا کرتے ہیں تو تیسرا سر پہ آ جاتا ہے, پورا مہینہ اس کے ٹکرے مارنے میں گزر جاتا ہے کہ اے بل آ گیا, او بل آ گیا, اے بل آ گیا. تو یہ میں نے صرف تین کام بتائے اس وقت, تین کام. باوضو رہو, یہ عورتیں مرد باوضو رہو, رزق بڑھے گا. تجربے کے لیے نہ کرنا ورنہ اگلا بھی چلا جائے. تجربہ میری بات کا کرو, کیونکہ طارق جمیل نے یوں کہا تھا, چلو بھی کر کے دیکھتے ہیں. جب اللہ کے نبی کی خبر آئے تو اسے تجربے سے نہیں کیا کرتے, تم یقین سے کیا کرتے. ایسے ہی مثال کی ہے لطیفہ کے, وہ مولانا صاحب تصویر کر رہے تھے. ایک دیہاتی دریا پار جمعے میں آیا کرتا تھا جمعہ پڑھنے, کیونکہ جو بسم اللہ پڑھ کے جہاں کود جائے اللہ پار کر دیتا ہے. پہلے گئے اور صاحب نے تو کام ہی آسان کر دیا, میں تو کشتی پہ آتا تھا, کشتی پہ جاتا تھا. وہ گیا بسم اللہ, اب جیسا یقین ہوتا ہے ویسا معاملہ ہوتا ہے. اللہ نے پار لگا دیا. اگلے جمعے کا فکر آ کے مولانا صاحب بڑا شکریہ, وہ جو آپ نے پچھلی دفعہ بتایا تھا میرا تو کام بن گیا. کیسے سمے تو یوں گیا یوں ہے کہ نہیں نہیں جھوٹ بولتے ہو, مگر یہ مولوی جی ہو گیا ہے. اچھا چلو. اور مولوی جی کہنے لگے چلو انکل آپ نے تو بتایا آپ چلو, کہیں پہلے مجھے رستہ باندھو پھر جاؤں گا. تو پھر واپس جا, تیرا کام نہیں بڑھتا. اللہ کے نبی کی خبر پر یقین کیا جاتا ہے, تجربہ نہیں کیا جاتا. اس کے بعد جو بھی ہے آپ اس کو پرکھ سکتے ہیں, ہمیں دیکھتے ہیں اس نے کہا تھا کر کے دیکھتے ہیں. میرے نبی کی خبر تو عرش کی خبر ہوتی ہے. ما ینطق عن الہوى ان ھو الا وحی یوحى, یہ تو صرف زبان حرکت کرتی ہے, کلام تو اللہ کی طرف سے آ رہا ہوتا ہے. باوضو رہو, صدقہ کرو, ماں باپ ہیں ان کی خدمت کرو, مر گئے ہیں ان کی قبر پہ جاؤ, نہیں جانے کا وقت ان کے لیے بیٹھ کے دعا کرو, ان کے لیے نفل پڑھو, ان کے لیے روزہ رکھو, ان کے لیے صدقہ کرو, ان کے لیے کوئی نیک کام کرو. رشتے دار موجود ہیں, میرے نبی نے فرمایا سب سے بہترین قدم وہ ہے جو اللہ کے راستے میں اٹھایا جائے, اس کے بعد سب سے بہترین قدم وہ ہے جو رشتے داروں کو ملنے کے لیے اٹھائے. اب تمہاری زندگی ایسی مشین کی طرح بن گئی ہے کہ تمہارے پیچھے بھائی رہتا تم چھ چھ مہینے اس کو دیکھنے نہیں جاتے. تو یہ رشتے داروں سے ملنا حسن سلوک بھی رزق کے بڑھانے کا, برکتوں کے آنے کا ذریعہ ہے. تو میرے نبی کی زندگی میں دعوت کے ذریعے سے آپ نے ایک عمارت کو کھڑا کیا. اس میں دعوت اس کی بنیاد کے بغیر کچھ نہیں, عبادات اس پر ایک عمارت بن کے آتی. عبادات میں نماز ہر مرد عورت کے لیے, زکات اور حج صرف پیسے والوں کے لیے, لیکن نماز اور روزہ ہر مسلمان مرد عورت کے لیے. تو کوئی بے نمازی نہ جیسے بھی الٹی سیدھی ٹکر مارتا ہے مارے. اللہ کو سجدہ پسند ہے, بہت پسند. تیسری چیز اس پر جا کر چھت بنے گی اور پھر بلڈنگ مکمل ہو جائے گی. اب آپ اس میں نماز بھی پڑھ سکتے ہیں, آپ اس میں رہ بھی سکتے ہیں,
آپ کا وہ آفس ہے تو آفس کا کام کرو, مسجد ہے تو نماز پڑھو, گھر ہے تو رہائش رکھو, سچ پڑھنے کے بعد ہی کام بنے. وہ جو سچ ہے اس پر جا کر اسلام مکمل ہوگا, وہ ہے میرے نبی کی معاشرت جو بھائی مشتاق کہہ رہے ہیں, میرے نبی کے اخلاق, میرے نبی کے رویے. وہ یہ نہیں کہ کمرہ عبادت کے لیے بنا دو تو نبی والی معاشرت ہوگی. میرے نبی کے گھر میں تو کوئی کمرہ نہیں تھا جس میں عبادت ہوتی تھی, وہ کمرہ ہی ایک دس نہیں, اس سے نہیں معاشرت آئے گی, معاشرت نبی والے اخلاق سے آئے گی, نبی والے رویے سے آئے گی, نبی والے سلوک سے اسلامی معاشرت پیدا ہوگی. عبادات تو پہلے بھی قائم ہے, اتنے مدارس قائم ہو چکے ہیں, بچیاں اتنی پڑھ پڑھ کے فارغ ہو رہی ہیں, بچے اتنے پڑھ پڑھ کے فارغ ہو رہے ہیں. تبلیغ کا کام ماشاءاللہ بہت اللہ نے اپنے فضل و کرم سے خیر و برکت کے ساتھ اس کو پڑھا دیا ہے, پڑھ رہا ہے, پھیلا دیا ہے, پھیل رہا ہے. جہاں اگر اس کو بریک لگ رہی نا تو ایک اسپیڈ بریکر آئے گا جس کو پار نہیں کر پا رہا, وہ ہے نبوت والے اخلاق. یہ اسلام کا سب سے اعلیٰ درجے کا چیپٹر, سب سے ہائیسٹ مارکس اس کے ہوں گے جو نبی والے اخلاق ہوں گے. اور اگر اس کو ایک لفظ میں بیان کروں, ایک لفظ میں, اخلاق تو بہت لمبا چیپٹر ہے, ایک لفظ میں بیان کروں تو وہ ہے برداشت, اوروں کی برداشت. دنیا میں بیوی کو غصہ آ گیا, خامن کے لیے نبی والا خلق برداشت, خامن کو غصہ آ گیا, بیوی کے لیے نبی والے اخلاق برداشت, باپ کو ماں کو غصہ آ گیا, اولاد کے لیے نبی والے اخلاق برداشت, اولاد کو غصہ آ جائے وہ بھی تو انسان ہے, وہ بھی پرفیکٹ نہیں, تو ماں باپ کے لیے نبی والے اخلاق برداشت, بھائی کو غصہ آ گیا تو بھائی کے لیے نبی والے اخلاق برداشت, پڑوسی کو غصہ آ گیا تو پڑوسی کے لیے نبی والے اخلاق ہیں برداشت, دوست کو غصہ آ گیا تو دوست کے دوست کے لیے نبی والے اخلاق ہیں برداشت. ایک کام برداشت کا سیکھ لیں تو گھر جنت میں جائیں گے. نبوت والی معاشرت میرے بھائیو, میری بہنوں, وہ اخلاق سے آتی ہے, وہ کمرہ عبادت کے لیے بنانے سے نہیں آتی. کیونکہ زندگی کا جو میک اپ ہے, زندگی کا میک اپ, لیکن جسم کا میک اپ, سرخی پاؤڈر لگا لیا, اب تو مردوں کو بھی بیوٹی پارلر ہیں, عورتوں کو بھی بیوٹی پارلر ہیں, اب تو دونوں کے ہیں, کوئی منع نہیں ہے. میرے نبی نے کہا تزین النساء کم, اپنی بیویوں کے لیے, اپنی بیویوں کے لیے زیب و زینت اختیار کرو, حکم دیا اپنی بیویوں کے لیے زیب و زینت اختیار کرو, حکم دیا. اور عورتوں کو ترغیب دی آپ نے, اس کو انڈائریکٹ کر کے دی, ڈائریکٹ انڈائریکٹ یوں فرمایا کہ جنت کی حور, جنت کی حور اپنے خامد کے لیے ایسے میک اپ کرے گی, ایسے زیب و زینت اختیار کرے گی جیسے ام سلمہ میرے لیے کرتی ہے. تو میک اپ جو زندگی کا ایک گھر کا جو میک اپ ہے, وہ یہ نہیں کہ ادھر پڑا ہوا بڑا خوبصورت صوفہ سیٹ اور ادھر بڑا خوبصورت پڑا ہوا کوئی پھولوں کا سیٹ اور ادھر کونے میں کوئی بہت خوبصورت ٹیبل میں پڑا ہوا اور بیڈ اتنے ہزار پاؤنڈ کا ہو اور گھر 2,00,000 پاؤنڈ کا ہو, اس سے نہیں زندگی خوبصورت ہوتی. زندگی کا میک اپ وہ اچھے اخلاق, ایک مسکراہٹ. یہ لندن کی خاتون پاکستانی, وہ مجھے آ کے ملی اور ساروں قطار رونا شروع کر, ان کے خامن کروڑوں پتی ہیں, پاؤنڈز میں وہ بندہ کروڑوں پتی, اور لاہور میں اربوں روپے کی پراپرٹی اس بندے کی. تو میرے پاس آ کر بیٹھے اور کوئی بات کرنے سے پہلے رونا شروع کر دیا. میں اتنے ہیرے
اپنے سٹ کو کیا کروں, میں اس کروڑوں کی گاڑی کو آگ لگاؤں, میں اس دن کے لباس کو کیا کروں, میرا خاندان کا بول ہی میرا ساتھ ٹھیک ہے. تو کوئی اور عورت دیکھے تو کہے یہ عورت کتنی خوش قسمت ہے, ہیروں کا سٹ اور لاکھوں روپے کا چوڑوں اور کروڑوں روپے کی گاڑی, یہ کتنی خوش قسمت ہے. جو اس گاڑی میں بیٹھی ہے وہ ہمارے سامنے بچیوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کے رو رہی ہے کہ مجھے ان چیزوں نے خوش نہیں کیا, کیونکہ میرے خامد کا رویہ ٹھیک نہیں ہے. میرے گھر میں جو خوبصورتی آئے گی چیزوں سے نہیں آئے گی, اعلیٰ بیڈروم سے نہیں آئے گی, وہ آپ کے رویوں سے آئے گی, آپ کے بول سے آئے گی. خامد بیوی کو مسکرا کے ملے, بیوی خامد کو مسکرا کے ملے, باقی یہ دنیا ہے یہاں مشکل تو رہے گی, لیکن نہ بیوی برداشت کرے نہ خامد برداشت کرے تو پھر طلاق ہو گئی, تو بچے لاوارس ہوں گے, نسل برباد ہو جائے گی. میرے نبی کا اصول برداشت, یہ مستورات سیکھیں آپ, آپ کی زندگی آپ دنیا میں جنت کا ذائقہ چکھو گے. اوروں آدمی کا مزاج ہے, عورت کا مزاج جو میں چاہوں وہ ہونا چاہیے, جب وہ نہیں ہوتا تو پھر رکاوٹ آتی, پھر توڑ پیدا, پھر لڑائی پیدا ہوتی. جو یہاں آسانی سے طلاق میں, پاکستان میں اتنی آسانی سے طلاق نہیں ہوتی, تو پھر گھٹ گھٹ کے زندگی گزرتی, یہاں آسانی سے طلاق ہو جاتی. اس سے آسان کام تھا برداشت کر لینا, ایک دوسرے کو برداشت کر لینا, کہ یہ کتنا بڑا عمل ہے کہ ساری رات کی تحجد سارے سال کے روزوں سے بڑا عمل ہے اچھے اخلاق. یعنی عورت کے حقوق کی بھی رعایت فرمائی, مردوں کے حقوق کی بھی رعایت فرمائی, دوسری شادی کی اجازت دی, اجازت دی لیکن انصاف کی شرط لگائی. اگر فرمایا فَإِن لَمْ تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً, اگر انصاف نہیں کر سکتے تو ایک ہی سے شادی کرو, اور اگر انصاف نہ کیا دو کر لی چار کر لی, ساری زندگی مسلح میں بیٹھ کے گزاری, قیامت کے دن یہ فالج کے ساتھ رکھے گا, اس کے جسم کو فالج ہوگا, اس کا پورا آدھا حصہ پیرالائز ہوگا, نکل نہیں سکے گا. عورت کو سمجھایا کہ خامد کا کیا مقام, ایک اونٹ نے آ کے آپ کو سجدہ کیا, تو صحابہ کہنے لگا رسول اللہ یہ اونٹ آپ کو سجدہ کر رہا ہے, ہم نہ کریں گے نا, میری شریعت میں سجدہ کوئی نہیں. ہاں ہاں اگر ہوتا سجدہ تو میں بیوی سے کہتا اپنے خامد کو سجدہ کر. ایک لڑکی نے آ کر کہا یا رسول اللہ میری شادی ہو رہی, میری شادی ہو رہی ہے, میرے خامد کا میرے اوپر کیا حق ہے؟ تو آپ نے فرمایا میرے خامد کے جسم پہ زخم ہو جائیں اور زخموں میں وہ گندا سفید پانی جمع ہو جائے اور اس کو تو زبان سے چاٹ چاٹ کے صاف کرے تو تو نے اپنے خامد کا حق ادا نہیں کیا. ان دو فرض سے امت نے بننا ہے, نسل نے بننا, ان دونوں کا آپس میں ملنا اشد ضروری ہے. یہ بھی آپس میں لڑ پڑیں, لڑ پڑیں خود ہو جاتا ہے, قریب سلا کر لیں, تو ان کی اس اللہ کو اتنی اچھی لگتی ہے اس پر ان کے پچھلے سارے گناہ اللہ معاف کر دیتا ہے. ایک گھر کو بچانا کتنا اللہ کے ہاں اہم ہے, اور اللہ کے نظر میں طلاق سب سے بدترین حلال ہے, سب سے بدترین حلال طلاق. میں یوں کہوں کہ یہ جو میرا پلاٹ ہے مسجد کے ساتھ, یہ انشاءاللہ مسجد کے اللہ کے لیے مسجد کے لیے وقف میں نے کر دیا,
تو یہ میرا پلاٹ وقت ہو گیا, اب میں خود بھی واپس نہیں لے سکتا. میں نے کہا تھا انشاءاللہ اگر اللہ چاہے تو یہ میرا پلاٹ مسجد مدرسے کے لیے ہو گیا, اب ہو گیا, اب نہ میری اولاد لے سکتی نہ میں لے سکتی. یہ سب کیوں کہے انشاءاللہ میری بیوی کو تین طلاق, وہاں انشاءاللہ یہاں انشاءاللہ, وہاں انشاءاللہ کہا تو ہو گیا پلاٹ مسجد کا ہو گیا, یہاں اس نے کہا انشاءاللہ میری بیوی کو تین طلاق. تو اہل علم کہتے ہیں یہ طلاق نہیں ہوئی, کیونکہ اس نے کہا تھا انشاءاللہ اگر اللہ چاہے میری بیوی کو طلاق دے. تو اللہ تو چاہتا ہی نہیں تم بیوی کو طلاق دو, لہٰذا یہ طلاق نہیں ہوئی. ایک گھر کو بچانے کے لیے اللہ نے کیا کیا نظام بنایا. بھائیو بہنوں اپنے رویے ٹھیک کرو, اپنی زبان اور زیادہ نہیں صرف زبان کا بول ٹھیک کرو. دو چھوٹے چھوٹے کام ہر جگہ بتاتا رہا ہوں, جانے والا بیان والا نہیں, آخر میں یہ بات کر دو کام کر لو, سارے اخلاق ان دو میں جمع ہو جائیں, انسان کا قابو پا لیں اور ایک اپنے دل کو نفرت سے چھو کے رکھ لیں. کوئی کتنا ہی برا کر جائے سہ جاؤ بیچ. کہنے بھی نے فرمایا آج تمہیں پورے دین کا خلاصہ بتاؤں, پورا دین جو ہمارے بچے آٹھ آٹھ سال پڑھتے ہیں یا بال بچے چھ سال پڑھتے ہیں, سات سات سال ایک بچہ جو پرائم ٹائم زندگی کا ہے وہ دیتا, پھر وہ سیکھا کچھ نہیں جانتا, وہ سب گزرا ہوتا ہے, پھر آگے جان مارے گا تو کچھ اللہ دے دے گا. لیکن میرے نبی فرما رہے مہاراج سارا دن ایک چیز میں بتا دو, سارا دن ایک چیز میں بتا دو. کہا جی کیا کیا؟ تو آپ نے دیکھو, آپ نہیں ہو کہ مجھے دیکھو, زبان باہر نکالی, زبان باہر نکالی اور اس نے یوں پکڑا انگلے سے, کیوں باہر نکال کے پکڑ کے پھر کہا کچھ فہارا اس زبان پہ قابو پا جا, اس کو روک لے. یہ کس کو سمجھایا؟ معاذ کو. معاذ کون ہے؟ میرے نبی نے کہا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا. وہ آدمی ان کو ایسے سمجھا جیسے چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں, چھوٹے بچے کو جیسے سمجھاتے ہیں. اور معاذ کون ہے؟ میں ابھی مئی میں اردن میں اجتماع تھا, ہماری تشکیل ہوئی, اس کے بعد تربت گئے, تربت سے 20 کلومیٹر آگے حضرت معاذ کی قبر ہے. تو میں جب ان کے مقبرے میں داخل ہوا تو باہر لکھا ہوا تھا تاریخ وفات 18 ہجری, یعنی 1417 سال اس آدمی کو ہو چکے ہیں دنیا سے گئے ہوئے. میں جب ان کے مقبرے میں داخل ہوا تو سارے کمرے میں خوشبو ہی خوشبو, تیز خوشبو. میں نماز پڑھ کے چلا گیا, میں نماز پڑھنے چلا گیا مغرب سے پہلے, مغرب بعد پھر دوبارہ آیا, پھر میں خوشبو محسوس کر رہا ہوں. تو قبر کے اوپر تین چار چادریں پڑی, تو مجھے خیال آیا کہ یہ خوشبو ان چادروں میں لگی ہوئی ہے جو پھیلی ہوئی. تو ایک آدمی اور میرے پاس پڑتا, تو نے کہا یہ خوشبو آپ محسوس کر رہے ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں. کیا یہ خوشبو 24 گھنٹے یہاں آتی رہتی؟ میں نے کہا یہ چادروں میں تو نہیں, کہا نہیں چادروں میں نہیں ہے. پھر میں نے چادریں سو گھن کے ایک ایک کر کے, کسی چادر میں کوئی اسمیل نہیں, ساری قبر والے کی روشنی تھی, اس کا نور تھا, اس کا اس میں خوشبو تھی کہ 1400 سال ہو چکے اور قبر میں سے خوشبو آ رہی ہے. اسے یوں سمجھایا جیسے چھوٹے بیبی کو سمجھایا جاتا ہے. کیوں؟ یہ صرف اسے نہیں سمجھا رہے تھے, پوری امت کو سمجھا رہے تھے کہ بھائیو بہنوں جتنے گھر اجڑے ہیں نا اس کے پیچھے زبان ہے اور کچھ نہیں. جتنی زندگیاں تباہ ہوئی ہیں, طلاقیں ہوئی ہیں, نفرتیں ہوئی ہیں, یہ زبان اس کے پیچھے. تو اپنے نبی والی معاشرت کو زندہ کرنا ہے تو اخلاق سیکھنے پڑیں گے. اور اس کا ایک جملہ برداشت, ایک لفظ برداشت. تیجا ایام کی ترقی کو بھی ہم سے ناظر, غم کے رہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا. اپنے لہو کے کھونٹ پی, زخم پہ زخم کھا
سے تیر کھائے جا, آگے قدم بڑھائے جا, ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے, ستم گر ظلم کرنے والا, ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہے جگر آزمائے. جو بچی برداشت کرنا سیکھ جائے گی اس کا گھر جنت بن جائے گا, جو مرد برداشت کرنا سیکھ جائے گا اس کا گھر جنت بن جائے گا. در گزر کرو, پکڑ پکڑ نہ کرو, ساس سسر کی عام طور پہ عادت ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پکڑتے ہیں, کاؤنٹنگ کرتے ہیں اور اپنے بیٹے کی زندگی خود برباد کر دیتے ہیں. یہ ہمارے جوائنٹ فیملی سسٹم کا ایک بہت بڑا نقصان ہے. فائدے بھی اس کے بہت ہیں لیکن یہ ایک بہت بڑا دکھ درد کا, بہت بڑا المیہ ہے, بڑے دکھ درد کا یہ اس موقع کا میرے پاس لفظ نہیں آ رہا کہ ساس سسر کے مداخلت سے کیسے زندگیاں ختم ہوتی ہیں. ہمارے پڑوسی ذمہ دار تھے تو ان کے بچے کا میں نکاح پڑھانے گیا. کہنے کے مولانا صاحب میری بیگم نے مجھ سے کہا کہ دیکھو ہم زندگی گزار چکے ہیں اور بیٹا اب شروع کرنے لگا ہے تو اس کی شادی کر رہے ہیں تو پہلے اس کے لیے الگ گھر بناؤ, جب اس کا گھر مکمل ہو جائے تو اس کی بیوی کی ڈولی کو اس گھر میں اتارو, اپنے گھر میں نہ اتارو, کیونکہ ایسا نہ ہو ہم دونوں ان بچے بچی کی زندگی کو خراب کر بیٹھے. میں تو حیران ہوں کہ اس کا منہ دیکھ رہا تھا کہ یہ بات تو بڑے بڑے علماء کے گھر میں نہیں کسی کو سمجھ میں آتی, بہت بڑے ذمہ دار پڑوسی ہمارے. اب ہر آدمی کے پاس اتنے وسائل نہیں کہ اپنے بچے کو الگ کر دے, لیکن اتنے وسائل تو ہیں نا کہ ان کے اندر دخل دینا چھوڑ دیتی شرط, کیونکہ ساس اور سسر کا ڈائریکٹ بہو پہ کوئی حق کی شرط نہیں. کوئی آنے والی کے عالی اخلاق ہیں جو اپنے خامن کی خوشی کے خاطر اس کے ماں باپ کو خدمت کرے, لیکن اگر وہ ڈیمانڈنگ ہو کہ نہیں ہمارا حق ہے تو ہم کوئی نہیں, وہ بیجا مداخلت سے زندگیاں خراب ہو جاتی, طلب ہو جاتی. جب میرے بچے کی شادی ہونے لگی تو میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ اب تیرے اخلاق کا ٹیسٹ ہو, جب تک تو ماں تھی تو ماں تو اولاد کے لیے قربان ہوتی ہے, وہ تو اپنی نیچر سے کرتی ہے کہ خود تھوڑا کھا لیتی ہے بچے کو زیادہ کھلاتی ہے, خود ٹھنڈا کھا لیتی اسے گرم کھلاتی ہے, یہ تو وہ تو نیچر ہے. جب تم اب کسی کی بیٹی لے کر آ رہی ہو, ایک بہو تمہارے گھر میں آ رہی ہے, جسے تم نے اگر بیٹی بنایا پھر میں تمہیں شاباش دوں گا. اور میرے ساتھ اور ہم دونوں عہد کریں کہ ہم اپنے بیٹے اور بہو کی زندگی میں دخل نہیں دیں گے, وہ آپس میں لڑائی کریں, آپس میں صلح کریں, اپنے کمرے میں جو کریں ہم دخل نہیں دیں گے. ہاں ہم سے کوئی چیز پوچھنے آئیں گے ہم مشورہ دیں گے, اگر ہم سے مشورہ بھی نہیں مانگیں گے تو ہم کبھی آگے بڑھ کے مشورہ بھی نہیں دیں گے. اگر ہم دونوں نبھا سکتے ہیں تو ہم کٹھے رہیں گے, اور اگر ہم یہ نہ نبھا سکے تو ہم ان کو الگ کر دے دیں گے, چلو بیٹا یہاں رہو اپنی زندگی خود گزارو. تو اللہ کے فضل نے میری بیوی نے اس کو اپنی تیسری بیٹی بنایا. کبھی اس کی آواز بھی نہیں آئی, یہ نہیں کہ مسائل نہیں پیدا ہوتے, مسائل تو بڑے ہوتے ہیں, لیکن چپ رہنا ان کا بہت بڑا حل ہے. عمر کے پڑ جانے سے سوچ بدلتی ہے, نظریہ بدلتا ہے, ترجیحات بدلتی ہے, بچوں کے اور شوق ہیں, ماں باپ کے اور ہیں. ماں باپ شادی کے بعد بھی بچوں کو اپنی مرضی پہ چلانا چاہتے ہیں, اس سے زندگی خراب ہو جاتی ہے. ہم وہ لڑ پائیں صلح کراؤ, لیکن صلح اپنی ہی کو لڑانا شروع کر دو,
نبیوں کے بعد سب سے خوبصورت اور سب سے عظیم جوڑا یہ ہے. باپ نے کہا علی کدھر ہے؟ کہیں باہر نکل گئے. باپ ان کو ڈھونڈنے نکلے تو دیکھا وہ مسجد میں لیٹے ہوئے تھے اور کمر سے کپڑا ہٹ گیا تھا تو وہ کمر پر مٹی لگی. باپ نے اگر ان کو ایسے پاؤں سے تھوڑی سی ٹھوکر مار ہو گیا ابا تراب ابو تراب اٹھو. انہوں کو لے کر گھر آئے اور اگر بیچ میں لیٹ گئے ادھر حضرت علی کو لٹایا ادھر رائٹ علی لیفٹ فاطمہ اور علی کا ہاتھ اپنے ناف پہ رکھا اور فاطمہ کا ہاتھ علی کے ہاتھ پہ رکھا. وہ درمیان میں لیٹے ہوئے پھر فرمایا اب تم دونوں کہو ہماری صلح ہو گئی. تو انہوں نے کہا یہ ہماری صلح ہو گئی ہے. یہ کہہ کر آپ باہر آئے تو بڑے خوش. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ بڑے خوش نظر آئے کہ میں علی و فاطمہ کی صلح کرا گیا. اب بچی کو اگر آنے والی بچی نہیں ہوتی ہے اس کو ایڈجسٹ ہونے میں بھی وقت لگتا ہے لیکن چوتھے دن ہی اس کو تانے ملنے شروع ہو جاتے. اس کا تو دل نہیں لگ رہا کیسے لگے چوتھے دن دل لگے لگتے لگتے لگے. جب مسائل کھڑے ہوتے ہیں تو بچی کے ماں باپ بچی کے حمایتی بن جاتے ہیں بیٹے کے ماں باپ بیٹے کے حمایتی بن جاتے ہیں. آپس میں یا نفرت ہے یا طلاق ہے یا نفرت ہے یا طلاق. چپ رہنا سیکھو چپ رہنا سکھاؤ. حضرت لقمان علیہ السلام کا فرمان ہے بیٹا مجھے چپ رہنے کا کبھی افسوس نہیں ہوا جب بھی ہو اپنے بول پر ہوا. اسلام کا تو عرب اپنی زندگیوں پر سختی کرتے تھے بہت. تو عورتوں نے آ کر حضرت عائشہ کو شکایت لگائی کہ ہمارے خامن ہم پر بہت سختی کرتے ہیں مارتے بھی ہیں. تو آپ غصے سے شیرا سرخ ہو تو آپ نے فوراً مسجد میں سب کو جمع کر کے فرمایا کہ جو عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں ان میں کوئی بھلائی نہیں ان میں کوئی خیر. فرمایا بہترین مسلمان ہوا جو بیوی سے چھو سکے. پھر فرمایا عورت کے لیے جو عورت اپنے خامن کا استقبال کرے خوشی کے ساتھ تو اس کو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کے آدھے کے برابر اجر ملتا ہے. علی مسکراہٹ. میں تو وہ ام سلیم کا واقعہ پڑھ کے حیران ہوتا ہوں کہ بچہ مرا ہوا ہے اور خامد آیا ہے اور لمبے سفر سے آیا تو خامد کو کہیں اور مزید تکلیف نہ ہو بتایا ہی نہیں کہ بچہ مر گیا. جب انہوں نے رات گزار لی آرام کر لیا تو صبح بڑے طریقے سے جو پڑوسن نے امانت رکھی تھی وہ واپس لے رہی ہے تو میرا جی نہیں چاہ رہا واپس کرنے کو. واپس کر دوں اللہ کی بندی کو پوچھنے کی بات ہے واپس کرو. واپس تیرا بیٹا اللہ کی امانت سے اس نے واپس لے گی. تو مجھے رات کیوں نہیں بتایا؟ رات اس لیے نہیں بتایا کہ آپ کو تکلیف نہ. اگر اس درجے کا یقیناً نہیں ہو سکتا لیکن یہ تو ہو سکتا ہے کہ اپنی کڑواہٹوں کو اندر مار کے چہرے پہ مسکراہٹ کو لے آؤ. اپنی ناگواریوں کو اندر چھپا لو. ہمارے کتنے بچے ضائع ہو گئے سختی کی وجہ. جو تبلیغ میں لگتا ہے جی حافظ عالم بنانا ہے حافظ عالم بنا. کتنے حافظ بن کے برباد ہو گئے عالم بن کے برباد ہو گئے. نہ دین کے رہے نہ دنیا کے رہے. حافظ عالم بنانا ہماری دعوت نہیں ہے نیک بنانا ہماری دعوت ہے. نیک بنے. مولانا سید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بہت کچھ دیکھنے کو ملا اللہ کرے سمجھ میں بھی آ جائے. میں نے کہا کون تھا بس ایک کراچی کا بڑا تاجر ہے اس کے ساتھ چھوٹا بچہ کا حضرت دعا فرمائے اللہ اس میرے بچے کو عالم بنا. تو انہوں نے مذہب رحمۃ اللہ علیہ کیوں بیٹھے تھے میں یہاں بیٹھا کہنے لگے اللہ آپ کے بیٹے کو نیک بنا. تو مجھے بڑا خیال ہے تو اس نے کہا دعا کریں اللہ عالم بنائے یہ کہہ رہے ہیں نیک بنائے. میرے اندر سوال اٹھا تو تھوڑی دیر بعد مولانا خود ہی بولنے لگے کہ اللہ نے ہمیں اولاد کے بارے میں جو قرآن میں دعا سکھائی ہے وہ ہے رب حبلی من الصالحین. یا اللہ نیک اولاد عطا فرما.
عالم کی یا حافظ کی دعا نہیں ہمیں سکھائی گئی, ہمیں نیک اولاد دعا ایک اولاد کی دعا سکھائی گئی ہے. جیسے میرے بھائی, نیک ہونا تو فرض ہے, عالم حافظ ہونا مستحب ہے. آج کے دور میں تو مستحب ہے. ہاں, اپنی ضرورت کا علم تو فرض عین ہے. نیک اولاد کتنے ہمارے ساتھیوں نے بچوں کو عالم بناتے بناتے زیرو کرتے, چونکہ مدرسے میں مدرسہ کو جذبات بنانے کی جو سر کے تعلیم ہے, میں 14 مدرسے چلا رہا ہوں, مدرسے کا جو نظام تعلیم ہے وہ جب جذبات نہیں بناتا, کیونکہ وہاں صرف قانون پڑھایا جا رہا تھا. قانون, وہ قانون پڑھانے سے کون سا جذبہ بنتا, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, یہ جائز ہے, ناجائز ہے, یہ نفل ہے, مستحب ہے, یہ واجب ہے, اس سے یہاں تھوڑے بنتا ہے. اگلے جذبے بھی زیرو ہو جاتے ہیں. نیک بننا, اور بچوں کو دین پھیلانا ہے تو ان کو محبت دو. بیوی کو دین پھیلانا ہے, محبت دو. بیوی خامن کو دین پھیلانا چاہتی ہے, محبت دو. ساس سسر یہ چاہتے ہیں کہ بہو ہمارے مان کے چلے تو محبت دے, محبت. جب وہ مسلط ہوتے ہیں, ہماری دھوبن تھی ماسی شریفہ, بیچاری مر گئی 85 میں, تو وہ ایک دن آئی میری بہن کے پاس, کہنے لگی بیوی میری نو میدان پڑا لڑتی ہیں, نو ہم پنجابی میں بہو کو کہتے ہیں, میری جو بہو ہے نا میرے ساتھ بول لڑتی ہیں, لڑتی خود تھی وہ, تو مجھے کوئی ایسا تعلیم دے کہ ساری میری نوکر بن جائیں. تو میری بہن نے نا ایک کاغذ پیسے الٹے سیدھے لکیریں لگا کے اس کے سر لپیٹ کا, اور اسے کہا ماسی شریفہ جب تیری لڑائی ہونے لگے تو یہ تعویذ تمہیں یہاں رکھنا ہے اور اس کو گرنے نہیں دینا, اس تعویذ کو دانتوں کے نیچے رکھنا ہے, پھر اسے گرنے نہیں دینا, اگر یہ گر گیا تو پہلے سے زیادہ کام خراب ہو جائے گا. کیا کیا اس نے چپ کرانے کے لیے, جب تعویذ منہ میں دانتوں کے نیچے ہوگا تو بولے گی کیسے. ایک ہفتے کے بعد وہ آئی, بی بی تو بہت بڑا وٹ جاتا بھی نہیں تھا دیتا, میری سر لڑائی مک ہو گئی, کیونکہ آپ چپ ہو گئے ماسی, آپ چپ ہو گئی لڑائی مک گئی, ماسی چپ نہ رہے تو لڑائی کیسے ختم. تو میں سب مستورات کو سب مردوں کو یہ تعویذ دے کے جا رہا ہوں کہ جب کوئی ایسا چکر بازی ہو تو یہ میرا تعویذ جانتا ہوں کہ نیچے رکھ کے بیٹھ جانا, بولنا نہیں. تھوڑی دیر کے بعد جب غصہ ختم ہو جائے گا تو انشاءاللہ محبت پہلے سے زیادہ بڑھ جائے گی. میں یہ کہتا ہوں محبت دینا سیکھ, یہ ہے میرے نبی کی معاشرت. دعوت ہماری بنیاد ہے, اگر دعوت کمزور ہوگی تو باقی سارے شعبے کمزور ہو جائیں گے. دعوت دیتے ہوئے عبادات میں لگنا, علم میں لگنا, مدارس میں لگنا, مقاصد میں لگنا, ساری چیزوں کو زندہ کرنا ہے, اور نبوت والے اخلاق جس پر جا کر ایک معاشرہ بنے گا, ایک گھر بنے گا, اس کو دیکھ کر لوگ کھینچیں گے, کھینچیں گے. یہ سیکھنے کی چیز ہے بھائیو, اس کو سیکھو, اس کی نیت کرو, آپس میں لڑے ہوئے ہو صلح کر. شیطان روزانہ اپنے لشکروں سے پوچھتا کیا کر کے آئے ہو, کوئی کہتا چوری کرائی, کوئی کہتا نمازیں پڑھنے دی, کوئی کہتا یہ کرایا وہ, چپ کر کے ٹھنڈا رسپانس دیتا ہے, ایسا سر جھکا کے بیٹھا رہتا ہے, ایسے ایسے کرتا رہتا ہے. اتنے میں پیچھے سے ایک کالا سا شیطان کھڑے ہو کر کہتا ہے پتلا سا, حضور میں نے میری بیوی کو لڑایا, تو وہ یہاں سے یوں ہوتا ہے اور کچل پڑتا ہے, شاباش تو کام کر کے آیا. اس شراب پینے والے کی برائی اس کی ذات تک ہے, میری بیوی کی لڑائی نسلوں کو برباد کر دی. بچہ باپ کے بغیر, یہ بچہ ماں کے بغیر کتنا ادھورا ہو جائے, نسل کیسے ختم ہے, دو خاندانوں میں نفرت کیسے پڑ جائے گی. یہ ہے میرے نبی کی معاشرت, جس کا میں نے تھوڑی سی آپ کو تھوڑی سی تفصیل بتائی ہے. لفظ ایک آ رہا ہے برداشت,
برداشت برداشت. اور ایک بات اور کہہ کر بات ختم کرتا ہوں. دوسرا فساد ریلیٹڈ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے دل کو صاف کر کے سو. کسی نے زیادتی کی, کسی نے دکھ دیا, کسی نے حق مارا, چلو میں نے معاف کیا. بے شک اپنے تم حق معاف کرنے کی ہمت نہیں رکھتے ہو, حق معاف نہ کرو, کیونکہ خود سے معاف کر دو. میں سے نہیں بولوں گا, میرا اس سے کوئی تعلق نہیں, پہلے سے تعلق بڑھا دو. میں تو زندگی بن لے جاتا کہ جو جتنا تنگ کرو اس کو اتنا عزت دو, تو وہ خود تم سے تمہارے گن گائے گا. میرے نبی نے فرمایا کہ میرے بیٹے ہیں نا, ایک میری عظیم و شان سنت ہے بھائی, میرے بیٹے ہیں نا, ایک میری عظیم و شان سنت ہے. کیا یا رسول اللہ؟ صبح شام دل کو بغض سے صاف کیا کر, اس میں کسی کی نفرت نہ رہنے دے, بغض نہ رہنے دے, سب کو معاف کر. دو کام کر لیں تو نبوت والی معاشرت زندہ ہو, یہ زندہ ہوگی تو دروازے کھلیں گے ہدایت. بھائی نیت کرتے ہو, یہ ہے اس کو لے کے بگڑنا, کیونکہ نقل و حرکت سے چیز پھیلتی ہے, نقل و حرکت سے اور کوئی راستہ نہیں. اس کو لے کے پھرنا ہے, اس کو لے کے جانا ہے. لوگوں کے منفی رویوں کو سمجھ کر ان سے محبت اور الفت کو باقی رکھنا ہے. تو اب دیکھو گے اللہ تعالیٰ پوان چلا, اب بھائی کو دل میں آ گئی ہو تو کوئی نام بھی دے دو, ارادے بھی کر لو. کرنے کو ان شاء اللہ جلد از جلد, یعنی اللہ پاک موقع دے کم از کم چار مہینے اس راستے میں لگا کر